अफगानिस्तान की पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस समझने से पहले आप हमें बताएं कि पाकिस्तान पर तालिबान की हुकूमत आने से क्या असरात पड़े हैं। उनमें से आप 6 में से कोई 3 बताएं। अपने दिमाग पर जोर दें कि मैंने कौन से 3 पॉइंट्स बताए हैं और उनको आप कमेंट सेक्शन में टाइप करें ताकि वो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी से लॉन्ग टर्म मेमोरी में शिफ्ट हो सके। तो अभी हम हिस्ट्री इंपॉर्टेंस ऑफ अफगानिस्तान फॉर पाकिस्तान। अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए ज्योग्राफिकली, सियासी और इक़्तिसादी लिहाज से एक बहुत अहमियत रखता है, कलीदी अहमियत रखता है। अफगानिस्तान पाकिस्तान के जियोग्राफिकली, पॉलिटिकल और इकनॉमिक लिहाज से कलीदी अहमियत रखता है। तो इसका पहले पॉइंट्स जो है वो है बफर स्टेट अगेंस्ट इंडिया इन्फ्लुएंस इन सेंट्रल एशिया। अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए बफर स्टेट का किरदार अदा करता है, क्योंकि अगर भारत सेंट्रल एशिया तक बरह रास्त असर व रसूख कायम करे तो पाकिस्तान की सलामती को शदीद ख़तरात लायक हो सकते हैं। पाकिस्तान ने हमेशा अफगानिस्तान को अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ के तौर पर देखा है। पाकिस्तान ने हमेशा अफगानिस्तान को अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ के तौर पर देखा है। तो ये एक फैक्ट नोट कर लें, अफगानिस्तान हैज़ बिन हिस्टोरिकली द बैटल ग्राउंड ऑफ एक्सटर्नल पावर्स इन्फ्लुएंस, स्पेशली पाकिस्तान एंड इंडिया। Afghanistan has been historically the battlefield of external power influence, especially India and Pakistan. Access to Central Asia for trade and energy projects, तापी कासा 1000। पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान सेंट्रल एशिया तक तजारती रसाई और तवानाई मंसूबों का गेट वे है। गैस पाइपलाइन मंसूबा, कासा 1000 बिजली की तरसील का मंसूबा है। तापी गैस पाइपलाइन मंसूबा और कासा 1000 बिजली की तरसील का मंसूबा है। इसी जगराफाई की अहमियत को उजागर करते हैं। अगर अफगानिस्तान में अमन कायम हो जाए तो पाकिस्तान खित्ते में तवानाई की तरसील और तजारती मरकज़ बन सकता है। अगर अफगानिस्तान में अमन कायम हो जाए तो पाकिस्तान खित्ते में तवानाई की तरसील और तजारती मरकज़ बन सकता है। तो तापी पाइप इफेक्ट नोट कर लें, तापी पाइपलाइन एक्सपेक्टेड टू सप्लाई 3 BCM ऑफ गैस एनुअली अक्रॉस तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान एंड इंडिया। तापी pipeline expected to supply 3 BCM 33 BCM of gas annually across Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan and India. उसके बाद सिक्योरिटी ऑफ वेस्टर्न बॉर्डर क्रिटिकल फॉर पाकिस्तान स्टेबिलिटी। पाकिस्तान की वेस्टर्न बॉर्डर्स अफगानिस्तान से मिलते हैं, जो अमन व अमान के हवाले से निहायत हसास हैं, सेंसिटिव हैं। दहशत गर्दी, स्मगलिंग और गैर कानूनी आमदोरफ्त के बहस मुल्की सलामती पर बराह रास्त असर पड़ता है। अफगानिस्तान में बदअमनी हमेशा पाकिस्तान की अंदरूनी हालात पर असर अंदाज होती रही है। अफगानिस्तान में बदअमनी हमेशा पाकिस्तान की अंदरूनी हालात पर असर अंदाज होती रही है।
جو نمبر 3 ہے وہ ہے ریفیوجیز اینڈ مائگریشن کوریڈور ڈائریکٹلی امپیکٹس ڈومیسٹک پولیٹکس. ریفیوجیز اینڈ مائگریشن کوریڈور ڈائریکٹلی امپیکٹس ڈومیسٹک پولیٹکس. افغان مہاجرین کی پاکستان آمد ایک مستقل مسئلہ ہے. 40 لاکھ سے زائد افغان مہاجرین مختلف ادوار میں پاکستان آئے، جس سے نہ صرف وسائل پر دباؤ بڑھا بلکہ ملک کی سیاست اور معیشت پر بھی اثر پڑا. تو اس کے بارے میں جو ریفیوجی کرائسس کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا پاکستان کین ناٹ ابزارب یعنی جذب نہیں کر سکتا مور ریفیوجیز. The international community must take responsibility. Pakistan cannot absorb more refugees. The international community must take responsibility. نمبر 5 جو ہے افغانستان کی اہمیت وہ ہے سی پیک ایکسپینشن ڈپینڈز آن افغان آپریشنز. پاک چین اکنامک کوریڈور کی توسیع کا انحصار افغان کے تعاون پر ہے. سی پیک کی ایکسپینشن کا دارومدار یعنی ڈیپینڈنس افغانستان کے تعاون پر ہے. اگر سی پیک افغانستان سے جوڑا جائے تو پاکستان سینٹرل ایشیا تک اپنی تجارتی راہداری بڑھا سکتا ہے. تو پاکستان سینٹرل ایشیا تک اپنی تجارتی راہداری بڑھا سکتا ہے. تاہم بد امنی اور طالبان حکومت کے ساتھ تعلقات میں پیچیدگیاں اس ایکسپینشن میں رکاوٹ ہیں. تاہم بد امنی اور طالبان حکومت کے ساتھ تعلقات میں پیچیدگیاں کلیشز اس ایکسپینشن میں رکاوٹ ہیں. اس کے لیے آپ فیکٹ نوٹ کر لیں. ان 2021 چائنا ایکسپریس انٹرسٹ ان ایکسٹینڈنگ سی پیک انٹو افغانستان ٹو کنیکٹ بیلٹ اینڈ روڈ پروجیکٹس. ان 2021 چائنا expressed interest in extending CPEC into Afghanistan to connect Belt and Road projects. کوئز میں جانے سے پہلے آپ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ پاکستان کے لیے افغانستان کی کیا اہمیت ہیں. جو ہم نے آپ کو 5 پوائنٹس بتائے ان میں سے آپ 3 پوائنٹس کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو کون کون سے یاد رہ گئے ہیں. انشاءاللہ یہ آپ کی لانگ ٹرم میموری میں شفٹ ہو جائیں گے پوائنٹس. ابھی ہم چلتے ہیں کوئز کی طرف. کہتا ہے وچ انرجی پروجیکٹ ایمز ٹو کنیکٹ ترکمانستان تو پاکستان ویا افغانستان. تو آپ کے یہ آپشنز ہیں تو آپ نے بتانا ہے. یہ ہے تاپی ترکمانستان افغانستان پاکستان انڈیا پائپ لائن. کہتا ہے ہاؤ مینی افغان ریفیوجیز آر اسٹل ان پاکستان. اور جو رپورٹ کوٹ کر رہا ہے وہ ہے یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کمیشن 2023 کے مطابق کتنے افغانستان ہیں ریفیوجیز ہیں. تو اس کا آنسر ہے 3.7 ملین. تو ابھی شارٹ کوشچن دیکھتے ہیں. وائی از افغانستان امپورٹنٹ فار پاکستان ایکسیس ٹو سینٹرل ایشیا. افغانستان پاکستان کے لیے کیوں ضروری ہے سینٹرل ایشیا تک پہنچنے کے لیے؟ کیونکہ افغانستان سے ہو کر جو راستہ سینٹرل ایشیا تک جاتا ہے تو وہ افغانستان سے ہو کر جاتا ہے. تو آپ نے پوائنٹس بتانے ہیں کوئی سے 2 پوائنٹس شارٹ کویسچنز کے کوئی سے 2 پوائنٹس بتانے ہیں. مینشن 2 implications آف افغان ریفیوجیز آن پاکستان. افغانستان ریفیوجیز کے پاکستان پر کوئی سے 2
اثرات بتائیں، امپلیکیشنز بتائیں۔ تو ہماری اکانومی پر کیا اثرات پڑتے ہیں کہ جابس کم ہو جاتی ہیں، کرپشن کرپچر آیا، اس کے بعد ٹیررزم آیا، ایکسٹریمزم آیا۔ تو یہ افغان ریفیوجیز کے پاکستان پر امپیکٹ ہوئے ہیں، آپ نے ان کو کمنٹ سیکشن میں لکھنا ہے۔ تو آگے ہم چلتے ہیں اپنی نیکسٹ سلائیڈ کی طرف، وہ ہے پاکستان اسٹریٹجک امپورٹنس فار افغانستان۔ پاکستان افغانستان کے لیے تجارتی و معاشی شاہراہ، سیاسی و سفارتی مددگار و سلامتی کا شراکت دار ہے۔ پاکستان افغانستان کے لیے تجارتی و معاشی شاہراہ، سیاسی و سفارتی مددگار اور سلامتی کا شراکت دار ہے۔ تو اس کو ہم سمجھتے ہیں پوائنٹس میں۔ پہلا ہے ٹریڈ لائف لائن۔ اوور 70% آف افغان ٹریڈ پاسز تھرو پاکستان۔ افغانستان کی 70% تجارت پاکستان کے راستے انجام پاتی ہے، جو اسے پاکستان پر شدید انحصار میں مبتلا کرتی ہے۔ افغان درآمدات و برآمد امپورٹس اور ایکسپورٹس زیادہ تر ترکھم اور چمن بارڈر سے گزرتی ہیں۔ افغانستان کی امپورٹس اور ایکسپورٹس زیادہ تر ترکھم اور چمن بارڈر سے گزرتی ہیں۔ بندرگاہوں تک رسائی نہ ہونے کے باعث پاکستان افغانستان کا بنیادی تجارتی دروازہ ہے۔ تو احمد راشد جو ایک پولیٹیکل سائنٹسٹ ہیں، ان کے مطابق افغانستان economy cannot survive without Pakistan trade routes. افغانستان economy cannot survive without Pakistan trade routes. نمبر 2 پوائنٹ ہے وہ ہے ریفیوج ہوسٹ۔ ملینز آف افغان فائنڈ شیلٹر، جابز، ایجوکیشن ان پاکستان۔ پاکستان 40 سال سے افغان ریفیوجیز کی میزبانی کر رہا ہے، جنہیں تعلیم، روزگار اور صحت کے مواقع فراہم کیے گئے۔ افغان ریفیوجیز نے پاکستانی معاشرت اور سیاست پر گہرے اثرات ڈالے ہیں۔ تو ایک یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ نوٹ کر لیں۔ پاکستان از دا سیکنڈ لارجسٹ ریفیوجی ہوسٹنگ کنٹری آفٹر ترکی۔ پاکستان از دا سیکنڈ لارجسٹ ریفیوج ہوسٹنگ کنٹری آفٹر ترکی۔ نمبر 3 تیسری جو امپورٹنس ہے وہ ہے ٹرانزٹ ایکسیس۔ افغان گوڈز ریچ گلوبل مارکیٹس ویا پاکستان پورٹس۔ افغانستان ایک لینڈ لاکڈ ملک ہے، اس لیے اسے عالمی منڈیوں تک رسائی کے لیے پاکستان کی بندرگاہوں پر انحصار کرنا پڑتا ہے، خصوصاً کراچی اور گوادر پر۔ افغانستان پاکستان ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ اس تعلق کو قانونی جواز دیتا ہے، اگرچہ بارڈر کشیدگی اور غیر قانونی اسمگلنگ مسائل پیدا کرتے ہیں۔ کلیشز اور غیر قانونی اسمگلنگ مسائل پیدا کرتے ہیں۔ تو ڈان نیوز کے پیپر کے مطابق کراچی پورٹ ہینڈلز 80% آف افغان ٹرانزٹ ٹریڈ۔ کراچی پورٹ ہینڈلز 80% آف افغان ٹرانزٹ ٹریڈ، یہ ڈان نیوز پیپر کے مطابق۔ نمبر 4 جو امپورٹنس ہے وہ ہے ڈپلومیٹک سپورٹ۔ پاکستان لابیز فار افغان ریپرزنٹیشن ان یونائٹڈ نیشن اینڈ OIC۔ پاکستان نے ہمیشہ گلوبل سطح پر افغانستان کی نمائندگی اور شمولیت کے لیے آواز بلند کی ہے، چاہے OIC کا پلیٹ فارم ہو یا یونائٹڈ نیشن میں افغان عوام کے مسائل۔ پاکستان نے حمایت فراہم کی ہے، خاص طور پر طالبان حکومت کے بعد۔ پاکستان ان چند ممالک میں شامل ہے جو افغانستان کے ساتھ ڈپلومیٹک تعلقات کے حق میں مسلسل مہم چلا رہے ہیں۔ طالبان حکومت کے بعد پاکستان ان چند ممالک میں شامل ہے جو افغانستان کے ساتھ
ڈپلومیٹک ریلیشنز کے حق میں مسلسل مہم چلا رہے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ فیکٹ نوٹ کر لیں جو پاکستان سپورٹ کے لیے کر رہا ہے، ڈپلومیٹک سپورٹ کے لیے۔ پاکستان ہوسٹڈ OIC سمٹ آن افغانستان ہیومینٹیرین کرائسس ان دسمبر 2021۔ پاکستان ہوسٹڈ OIC سمٹ آن افغانستان ہیومینٹیرین کرائسس ان دسمبر 2021۔ جو 5 نمبر کی پوائنٹ ہے وہ ہے سیکیورٹی پارٹنر، کاؤنٹر ٹیررزم اینڈ بارڈر مینجمنٹ ڈیپینڈز آن کوآپریشنز۔ پاکستان اور افغانستان کی سلامتی ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے۔ دہشت گردی، اسمگلنگ اور بارڈر مینجمنٹ دونوں ممالک کے لیے اہم چیلنج ہیں۔ دہشت گردی، اسمگلنگ اور بارڈر مینجمنٹ دونوں ممالک کے لیے اہم چیلنج ہے۔ پاکستان نے کئی بار مشترکہ بارڈر پیٹرول اور انٹیلیجنس شیئرنگ کی پیشکش کی، لیکن افغان سرزمین پر دہشت گرد گروہوں کی موجودگی بد اعتمادی کو بڑھاتی ہے۔ Over 400 cross-border attacks reported in 2023۔ DGISPR کے مطابق over 400 cross-border attacks reported in 2023۔ افغان پیس پروسیس اور اس میں پاکستان کا رول پڑھنے سے پہلے آپ ہمیں یہ بتائیں کہ افغانستان کے لیے پاکستان کی کیا اہمیت ہے۔ ہم نے آپ کو 5 پوائنٹس بتائے ہیں، ان میں سے آپ کوئی 3 پوائنٹس اپنے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ تو ابھی ہم کمنٹ کرنے کے بعد ابھی ہم چلتے ہیں افغان پیس پروسیس اینڈ پاکستان رول۔ افغان پیس پروسیس میں پاکستان کا کردار فیصلہ کن رہا۔ پاکستان نے دوحہ مذاکرات میں سہولت کاری فراہم کی۔ افغان پیس پروسیس میں پاکستان کا کردار فیصلہ کن رہا۔ تو اس کے پوائنٹس میں دیکھتے ہیں۔ پاکستان فیسیلیٹیٹڈ دوحہ پیس ٹاکس 2019 to 2020 between US and طالبان۔ پاکستان نے 2019 اور 20 میں امریکی نمائندوں اور طالبان کے درمیان دوحہ امن مذاکرات میں مرکزی سہولت کار کا کردار ادا کیا۔ مین جو سپورٹر ہوتا ہے اس کا فیسیلیٹیٹر کا کردار ادا کیا۔ اس اقدام نے نہ صرف مذاکرات کی راہ ہموار کی بلکہ افغانستان سے امریکی افواج کے انخلاء کے معاہدے کو بھی ممکن بنایا۔ تو اس کا فیکٹ نوٹ کر لیں آپ۔ دوحہ ایگریمنٹ سائن آن 29 فیب 2020 between US and طالبان facilitated by پاکستان۔ دوحہ ایگریمنٹ سائن آن 29 فیب 2020 between US and طالبان facilitated by پاکستان۔ اس کے بعد اسلام آباد ہوسٹڈ ملٹیپل طالبان ڈیلیگیشن فار نیگوشیشن۔ پاکستان نے مختلف اوقات میں طالبان ڈیلیگیشن کی میزبانی کی جہاں مذاکرات کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا گیا۔ یہ اقدامات اعتماد سازی کا ذریعہ بنے اور طالبان کو عالمی سیاسی عمل میں شامل کرنے کا راستہ ہموار کیا۔ یہ قدم اعتماد سازی کا ذریعہ بنا اور طالبان کو عالمی سیاسی عمل میں شامل کرنے کا راستہ ہموار کیا۔ تو اس کی ایگزامپل نوٹ کر لیں آپ۔ طالبان ڈیلیگیشن وزٹڈ اسلام آباد ان اکتوبر 2019 for talks with US officials۔
Taliban delegation visited Islamabad in October 2019 for talks with US officials. नंबर जो 3 पे आता स्टेप है वो है पाकिस्तान सिक्योर रिलीज ऑफ तालिबान लीडर्स टू पुश डायलॉग. पाकिस्तान सिक्योर रिलीज ऑफ तालिबान लीडर्स टू पुश डायलॉग. पीस प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान ने मुतअद्दिद तालिबान रहनुमाओं की रिहाई में सहूलत फराहम की. इस कदम का मकसद जो मज़ाकराती अमल को तेज़ करना और तालिबान क़यादत को बराह रास्त मज़ाकरात में शरीक करना था. इसका एग्जाम्पल नोट कर लें. मुल्ला बरादर तालिबान को फाउंडर रिलीज फ्राम पाकिस्तान कस्टडी टू जॉइन पीस टॉक्स. तो पाकिस्तान ने अपनी जो तालिबान लीडर्स हैं उनको भी रिलीज़ किया. क्या इसका फैक्ट नोट का एग्जाम्पल है 2018 में मुल्ला बरादर तालिबान को फाउंडर रिलीज फ्राम पाकिस्तान कस्टडी टू जॉइन पीस टॉक्स. इस्लामाबाद engaged with US, China, Russia under Troika Plus format. Islamabad engaged with US, China, Russia under Troika Plus format. पाकिस्तान ने अमेरिका, चीन और रूस के साथ ट्राइका प्लस के तहत करीबी ताउन किया. ये मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म अफगान पीस प्रोसेस के लिए डिप्लोमेटिक हार्मनी पैदा करने का ज़रिया था. ये मल्टी पोलर प्लेटफॉर्म अफगान पीस प्रोसेस के लिए डिप्लोमेटिक हार्मनी पैदा करने का ज़रिया था. पाकिस्तान ने इस फोरम से फ़ाल शिराकत के ज़रिए अपने खित्ते में सालसी यानी ट्रोका और तवाज़ुन कायम करने की सलाहियत को मनवाया. तो फैक्ट नोट कर लें आप. ट्रोका प्लस मीटिंग्स हेल्ड इन मॉस्को. मॉस्को रशिया का कैपिटल है. 2021 with Pakistan active role. Troika Plus meeting held in Moscow with Pakistan's active role. नंबर जो पॉइंट हुआ है इंटरनेशनल रिकॉग्निशन क्रेडिट फॉर पाकिस्तान कंस्ट्रक्टिव मीडिएशन. इंटरनेशनल रिकॉग्निशन क्रेडिटेड पाकिस्तान फॉर कंस्ट्रक्टिव मीडिएशन. अफगान पीस मज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार को आलमी सतह पर सराहा गया. अमेरिका, चीन और रूस और कतर समेत कई ममालिक ने पाकिस्तान को एक कंस्ट्रक्टिव मीडिएशन तस्लीम किया. ये पाकिस्तान की कामयाब डिप्लोमेसी का मुँह बोलता सबूत था जिसने इसके बैनुल-अक़वामी तशख़्ख़ुस को जो उसकी वो कहते हैं बैनुल-अक़वामी इमेज को बेहतर बनाया. तो ये था हमारा पीस प्रोसेस और पाकिस्तान का रोल. तो अफगान फैक्टर इन पाकिस्तान सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी में पढ़ने से पहले आप हमें पहले ये बताएं कि अफगान पीस प्रोसेस में पाकिस्तान ने किस तरह हिस्सा लिया और कौन कौन से स्टेप्स लिए ताकि अफगानिस्तान में अमन कायम किया जा सके. उसके लिए हमने आपको 5 पॉइंट्स बताए हैं. आप उनमें से कोई 3 पॉइंट्स बताएं कमेंट सेक्शन में.
تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ اغوان فیکٹر ان پاکستان سیکیورٹی اینڈ فارن پالیسی. افغانستان کا عمل و استحکام پاکستان کی سلامتی اور خارجہ پالیسی کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے. افغانستان کا امن اور اسٹیبلٹی پاکستان کی سلامتی اور خارجہ پالیسی کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے. تو کس طرح وہ پاکستان کی سیکیورٹی اور فارن پالیسی میں رکھتا ہے اثر رسوخ رکھتا ہے افغانستان. تو پہلا پوائنٹ ہے کراس بارڈر ٹیررزم ٹی ٹی پی یوز افغان سینکچریز. ٹی ٹی پی نے افغانستان کی سرزمین کو محفوظ پناہ گاہ کے طور پر استعمال کیا، جس سے پاکستان کو براہ راست سیکیورٹی چیلنجز کا سامنا رہا. افغان سرزمین سے حملے نہ صرف پاکستانی فوج بلکہ شہری آبادی کو بھی نشانہ بناتے ہیں. تو اس لیے پاکستان کی سیکیورٹی پالیسی میں سب سے پہلے افغانستان میں جو سیف سینکچریز ان کو ختم کرنا ہے. تو اس کے لیے پاکستان فارن آفس نے اسٹیٹمنٹس دی ہیں. نو کنٹری کین ٹالریٹ کراس بارڈر ٹیررزم ایز اے نارم. نو کنٹری کین ٹالریٹ کراس بارڈر ٹیررزم ایز اے نارم. یہ کس نے کہا ہے؟ یہ پاکستان فارن آفس نے کہا ہے. بارڈر مینجمنٹ فینسنگ آف ڈیورنٹ لائن کریٹیکل فار سیکیورٹی. پاکستان نے اپنی ویسٹرن بارڈر کو محفوظ بنانے کے لیے پاک افغان بارڈر پر فینسنگ کرنے کا عمل شروع کیا. اس سٹیپ کا مقصد غیر قانونی آمد و رفت، دہشت گردوں کی انٹری اور اسمگلنگ کو روکنا تھا. بارڈر مینجمنٹ نہ صرف سیکیورٹی کے لیے بلکہ تجارتی اور عوامی روابط کے نظم و ضبط کے لیے بھی اہم ہے. تو پاکستان ISPR رپورٹ کے مطابق اوور 98% آف 2600 کلومیٹر پاکستان افغان بارڈر ہیز بین فینس ایز آف 2023. اوور 98% آف 2600 کلومیٹرز پاک افغان بارڈر ہیز بین فینس ایز آف 2023. وہ ہے فارن پالیسی ڈیلما بیلنسنگ US چائنا رشیا ایران انٹرسٹ ویا افغان ایشو. بیلنسنگ US چائنا رشیا ایران انٹرسٹ ویا افغان ایشو. افغانستان پاکستان کی فارن پالیسی میں ایک مستقل کشمکش پیدا کرتا ہے، کیونکہ امریکہ، چین، روس اور ایران جیسے بڑے ممالک اپنے مفادات وہاں تلاش کرتے ہیں. پاکستان کو ان طاقتوں کے درمیان توازن قائم رکھنا پڑتا ہے تاکہ اپنے ریجنل بینیفٹس کو تحفظ کیا جا سکے، تاکہ اس کو علاقائی مفادات کا تحفظ کیا جا سکے. اگر یہ توازن بگڑ جائے تو پاکستان کو ڈپلومیٹک پریشر، اکنامک سٹرگلز اور علاقائی تنہائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. نمبر 4 پہ ہوا ہے انڈیا فیکٹر. انڈیا فیکٹر پریونٹنگ انڈیا انفلوئنس ان کابل ریمینز اے کور پیورٹی. پاکستان کی جو فارن پالیسی اور فارن سیکورٹی پالیسی میں یہ بھارت نے یہ امپورٹنٹ پارٹ ہے. انڈیا فیکٹر بھارت نے ہمیشہ افغانستان میں اپنے اثر و رسوخ کو بڑھانے کی کوشش کی، جس سے پاکستان کے لیے سیکیورٹی خدشات پیدا ہوئے ہیں. بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے افغان سرزمین کو پاکستان مخالف سرگرمیوں کے لیے استعمال کیا. پاکستان کے لازم ہے کہ وہ کابل میں بھارت کے اثر کو محدود رکھے تاکہ اپنی مغربی سرحد پر اسٹریٹجک سرکل کے خطرے کو روکا جا سکے. کیونکہ انڈیا افغانستان کی زمین کو استعمال کرتے ہوئے TTP کو سپورٹ کرتا ہے اور BLA کو بھی سپورٹ کرتا ہے کہ وہ پاکستان میں ٹیررزم اور سپریٹزم کو بڑھائیں. نمبر 5واں جو پوائنٹ ہے وہ ہے اسٹریٹجک اٹانومی.
Peace in Afghanistan directly shapes Pakistan Western defense strategy. अफगानिस्तान में अमन या बदअमनी पाकिस्तान की स्ट्रेटजिक ऑटोनमी को बराह रास्त मुतासर करती है। अगर अफगानिस्तान मुस्तकिम हो तो पाकिस्तान अपनी मगरबी सरहद पर दिफाई दबाव को कम करके मशरकी सरहद पर तवज्जो मरकूज़ कर सकता है। अगर अफगानिस्तान मुस्तकिम हो तो पाकिस्तान अपनी वेस्टर्न बॉर्डर पर दिफाई दबाव कम करके ईस्टर्न बॉर्डर पर तवज्जो मरकूज़ कर सकता है। ईस्टर्न बॉर्डर पर इंडिया है। ताहम बदअमनी की सूरत हाल में पाकिस्तान को दो महाजों पर दबाव बर्दाश्त करना पड़ता है। ताहम बदअमनी की सूरत में पाकिस्तान को दो महाजों पर दबाव बर्दाश्त करना पड़ता है। तो ब्रोकिंग रिपोर्ट्स के मुताबिक ए स्टेबल अफगानिस्तान मीन्स पाकिस्तान कैन सिक्योर इट्स वेस्टर्न फ्लैंक एंड फोकस ऑन इंडिया। ब्रोकिंग रिपोर्ट के मुताबिक ए स्टेबल अफगानिस्तान मीन्स पाकिस्तान कैन सिक्योर इट्स वेस्टर्न फ्लैंक एंड फोकस ऑन इंडिया। तो अफगान फैक्टर पाकिस्तान की सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी का एक अहम पार्ट है। तो क्यों पार्ट है कि ये हमने पॉइंट्स बताए हैं कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म होगा तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी का इशू है, बॉर्डर मैनेजमेंट पाकिस्तान की सिक्योरिटी का इशू है, फॉरेन पॉलिसी डेलमा है कि वो इन दोनों को मैनेज करे। इंडिया फैक्टर के पाकिस्तान अफगानिस्तान में इंडिया के इन्फ्लुएंस को कम से कम किया जा सके और स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी के पाकिस्तान के पीस अगर होगा तो वो अपनी वेस्टर्न बॉर्डर को यानी कम उस पर सिक्योरिटी अपॉइंट करके वेस्टर्न बॉर्डर पर इंडिया पर प्रेशर डाल सकता है। तो इन पॉइंट्स के बाद क्विज में जाने से पहले आप बताएंगे कि अफगान फैक्टर पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी और फॉरेन पॉलिसी का कैसे हिस्सा है। आप कोई से 5 में से कोई 3 पॉइंट्स बताएं कमेंट सेक्शन में। तो क्विज है, पहला क्वेश्चन है पाकिस्तान hosted which 3 peace talk avenue for Afghan Taliban? Pakistan hosted which major peace talks menu for Afghan Taliban? तो इसका जो है वो है इस्लामाबाद सपोर्ट बट मेन टॉक्स वर इन दोहा। जो पीस टॉक्स जो मेजर जो टॉक्स वेन्यू था वो था इस्लामाबाद था, लेकिन जो डील हुई थी वो दोहा में हुई थी। तो ये आंसर था इस्लामाबाद। Which country is the main transit lifeline for Afghan goods? Which country is the main transit lifeline for Afghan goods? तो आपने बताना है कि अभी ये पाकिस्तान की स्टेज इंपॉर्टेंस थी अफगानिस्तान के लिए, तो ये पाकिस्तान है। एक्सप्लेन द रोल ऑफ अफगानिस्तान इन दोहा पीस प्रोसेस। कि आपने पाकिस्तान का दोहा पीस प्रोसेस में क्या रोल है बयान करना है। ये इस पे हमने पूरी स्लाइड बयान किया है। 5 पॉइंट्स में से आपको इससे 3 पॉइंट्स बताएं तो आपका ये शॉर्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट होता है। उसके बाद है हाउ डज अफगानिस्तान इफेक्ट्स पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी। कि अफगानिस्तान पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पर कैसे असरअंदाज होता है। वैसे अफगानिस्तान पाकिस्तान की सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी दोनों पर असरअंदाज होता है, तो कैसे असरअंदाज होता है वो पीछे हमने 5 पॉइंट्स बताए हैं। इंडिया फैक्टर्स, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, बॉर्डर मैनेजमेंट एंड स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी वगैरह वगैरह। तो इनमें से आपने कोई से 3 पॉइंट्स बताने हैं कि अफगानिस्तान फैक्टर पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पर कैसे इम्पैक्ट करता है। तो आगे भी हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ कि कोर एरिया ऑफ कोऑपरेशन बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात 5 बुनियादी शोबों पर मरकूज हैं।
पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात मेजर 5 बुनियादी शोबों पर मरकूज हैं, जो पहले डिस्कस करते हैं। पहला एरिया ऑफ कोऑपरेशन है, वो है ट्रेड एंड ट्रांजिट। पाकिस्तान मेन एक्सपोर्ट रूट फॉर अफगान गुड्स। पाकिस्तान अफगानिस्तान की बैरूनी तजारत के लिए सबसे अहम रास्ता है। कराची और गवादर की बंदरगाहों के ज़रिए अफगान अशिया आलमी मंडी तक पहुंचती हैं। ट्रांजिट ट्रेड मुआहदे ने दो तरफा तजारत को बढ़ाया है। तो इसके लिए आप फैक्ट नोट कर लें। पाकिस्तान हैंडल्ड nearly 47% of Afghan trade via Karachi port in 2022. Pakistan handled nearly 47% of Afghan trade via Karachi port in 2022. नंबर 2 है एनर्जी प्रोजेक्ट्स। कासा 1000 तापी गैस पाइपलाइन। तवानाई के मंसूबे दोनों ममालिक की ताल्लुकात में अहमियत रखते हैं। तवानाई एनर्जी के मंसूबे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात में अहमियत रखते हैं। कासा 1000 से सेंट्रल एशिया की बिजली अफगानिस्तान और पाकिस्तान को मिलेगी, जबकि तापी गैस पाइपलाइन तुर्कमानिस्तान से अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान तक तवानाई पहुंचाएगी। तापी गैस पाइपलाइन तुर्कमानिस्तान से अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान तक तवानाई पहुंचाएगी। तो इसके लिए आप फैक्ट नोट कर लें। कासा 1000 एम्स टू डिलीवर 1300 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी टू अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। द कासा 1000 aims to deliver 1300 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी टू अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। तो ट्रेड और ट्रांजिट में इनका एरिया ऑफ कोऑपरेशन है। एनर्जी प्रोजेक्ट्स में इनके आपस में कोऑपरेशन है, वो है एजुकेशन एंड पीपल टू पीपल टाइज। 30,000 अफगान स्टूडेंट्स इन पाकिस्तान। पाकिस्तान अफगान अवाम के लिए तालीमी मौके फराहम कर रहा है। पाकिस्तान अफगान अवाम के लिए तालीमी मौके फराहम कर रहा है। 30,000 से ज़ायद अफगान तलबा पाकिस्तानी इदारों में ज़ैर तालीम हैं, जिन्हें स्कॉलरशिप भी दी जाती हैं। ये तालीमी ताउन न सिर्फ इंसानी तरक्की का ज़रिया बल्कि अवामी सतह पर एतमाद और ताल्लुकात को मजबूत बनाता है। ये तालीमी ताउन न सिर्फ इंसानी तरक्की का ज़रिया है बल्कि अवामी सतह पर एतमाद और ताल्लुकात को मजबूत बनाता है। तो इसके लिए फैक्ट नोट कर लें। ओवर 6,000 अफगान स्टूडेंट्स रिसीव्ड HEC scholarships in Pakistan annually. Over 6,000 Afghan students received HEC scholarship in Pakistan annually. नंबर 4 जो एरिया ऑफ कोऑपरेशन वो है सिक्योरिटी एंड काउंटर टेररिज्म, जॉइंट बॉर्डर मैनेजमेंट, इंटेलिजेंस शेयरिंग। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों ममालिक इंशदाद काउंटर टेररिज्म में ताउन के खैर ख्वाह हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों ममालिक काउंटर टेररिज्म में आपस में कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं। बॉर्डर मैनेजमेंट, फेंसिंग और इंटेलिजेंस शेयरिंग खित्ते की अमन के लिए ज़रूरी है। बॉर्डर मैनेजमेंट, फेंसिंग और इंटेलिजेंस शेयरिंग खित्ते के अमन के लिए ज़रूरी हैं। ताहम अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले मसाइल पैदा करते हैं। ताहम अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले मसाइल पैदा करते हैं। नंबर 5 जो पॉइंट एरिया ऑफ कोऑपरेशन है वो है कल्चरल एंड रिलीजियस लिंकेजेस। पश्तून ट्राइब्स शेयर्ड इस्लामिक वैल्यूज़। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सकाफती और मजहबी रिश्ते सदियों पुराने हैं।
پشتون قبائل دونوں طرف آباد ہیں اور اسلام دونوں کو ایک دوسرے سے جوڑتا ہے۔ پشتون قبائل دونوں پاکستان اور افغانستان میں آباد ہیں اور اسلام دونوں کو ایک دوسرے سے جوڑتا ہے۔ کلیکٹیو کلچرل اینڈ ہسٹوریکل ہسٹری عوامی سطح پر ایک تعلقات کو مضبوط کرتی ہے۔ مشترکہ تہذیب و تاریخ عوامی سطح پر تعلقات کو مضبوط کرتی ہے اور کشیدگی کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ پاکستان اور افغانستان میں جو کور ایریاز آف کوآپریشن وہ ہے ٹریڈ اینڈ ٹرانزٹ، انرجی پروجیکٹس، ایجوکیشن اینڈ پیپل ٹو پیپل ٹائز، سیکیورٹی اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم، پولیسز اینڈ کلچرل اینڈ ریلیجیس لنکیجز۔